الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. آج کی تراویح میں سولہواں جز پڑھا گیا، جس میں سورہ کہف کے آخری دو رکوع اور پھر دو مکمل سورتیں، سورہ مریم اور سورہ طہٰ، ہم نے سنی ہیں. بہت سارے بہترین اور اچھے اچھے مضامین ان آیتوں میں ہیں جو آج کی تراویح میں ہم نے سنی ہے. درس کے لیے میں نے ایک آیت پڑھی جو سورہ طہٰ کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر ایک نماز سے متعلق ایک اہم تعلیم دی. خطاب گرچہ اس میں پیارے نبی سے ہے، حقیقت میں مخاطب آپ کی پوری امت ہے. امت کا ہر فرد اس آیت کا مخاطب ہے. اللہ نے کہا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اے پیغمبر اپنے فیملی ممبرز کو نماز کا حکم دیجئے. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اور آپ خود عبادت نماز پر، عبادت صلات پر جم جائیے. لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا، ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے ہیں. نَحْنُ نَرْزُقُكَ، ہم آپ کو روزی دیں گے، ہم آپ کو روزی دینے والے ہیں. وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى، اور ہمیشہ انجام متقیوں کے حق میں ہوتا ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت نے اہل ایمان کو، جیسے ہم نے کہا خطاب گرچہ پیغمبر سے ہے، مخاطب پوری امت ہے، یہ حکم دیا ہے کہ ہمارے گھرانوں میں نماز کا ماحول ہونا چاہیے. ہمارے گھرانوں میں نماز کا ماحول ہونا چاہیے، ہمارے سارے فیملی ممبرس نمازی ہونے چاہیے. ہمارا گھر ایسا ہو، ہماری فیملی ایسی ہو کہ اس فیملی کا ایک ایک ممبر نمازی ہو. شوہر نمازی ہو، بیوی نمازی ہو، والدین نمازی ہو، اولاد نمازی ہو، پورا گھرانہ نمازی ہو. ایسا نہیں ہونا چاہیے شوہر نمازی ہے بیوی بے نمازی ہے، یا بیوی نمازی ہے شوہر بے نمازی ہے، والدین نمازی ہے اولاد بے نمازی ہے. میں اگر نمازی ہوں اور میری اولاد بے نمازی ہے، تو پھر میں ایک باپ ہونے کی حیثیت سے سمجھیے کہ میں نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی اور ادا نہیں کر رہا ہوں. مجھے تو اپنی نمازوں کی فکر ہے، اور میری اولاد جو بے نمازی ہے اس کی مجھے کوئی فکر نہیں. میں تو نمازی ہوں، گھر کے فیملی ممبرز میں سے کوئی بھی اگر بے نمازی ہے، اس کی اگر مجھے فکر نہیں ہے، تو صحیح معنوں میں نماز کی اہمیت کا اندازہ مجھے بھی نہیں ہے. پوری فیملی، پورے گھرانے میں نماز کا ماحول ہونا چاہیے. اسی لیے دیکھو حدیثوں میں حکم کیا ہے، حدیثوں میں حکم ہے عورتیں تو خیر گھروں میں نماز پڑھتی ہیں، اور حدیثوں میں یہاں تک کہا گیا عورت کو مسجد آنے کی اجازت ہے، لیکن عورت کی گھر کی نماز مسجد سے بہتر ہے، حدیثوں میں کہا گیا. مردوں سے بھی کہا گیا فرائض تم مسجد میں پڑھو، لیکن جہاں تک سنتوں کی بات ہے، سنتیں بہتر ہے کہ گھروں میں پڑھو، تاکہ بچپن ہی سے تمہارے بچے دیکھیں تمہیں گھر میں نماز پڑھتے ہوئے، رکوع کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے، دیکھ دیکھ کر بچے سیکھ لیتے ہیں، تمہیں انہیں بولنے کی ضرورت نہیں ہوگی. جب بچے بچپن ہی سے اپنے ماں باپ کو رکوع کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے، دعا کرتے ہوئے دیکھیں گے، خود بخود وہ نمازی بنیں گے، تمہیں زبان سے بولنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی. اسی لیے دیکھو زندگی جب شروع ہوتی ہے نا، میاں بیوی کی، حکم کیا ہے؟ جب نکاح ہوتا ہے، شادی ہوتی ہے، اور
पहली मर्तबे दुल्हा दुल्हन का सामना होता है, शरीयत का हुक्म क्या है जानते हैं? मियां बीवी को जिंदगी शुरू करने से पहले नमाज का हुक्म है, 2 रकात नफिल नमाज पढ़ो, मियां बीवी को हुक्म है। एक नए घराने की बुनियाद, एक नई फैमिली की बुनियाद, एक नए खानदान की बुनियाद, एक नई नस्ल की बुनियाद हो पड़ रही है। लिहाजा इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, इस अहम मौके पर, जिंदगी के इस अहम मोड़ पर नमाज पढ़कर अल्लाह से मदद मांग कर यह नई जिंदगी शुरू करो। मियां बीवी को 2 रकात नमाज पढ़ने का हुक्म है बाकायदा। और हदीसों में प्यारे नबी फरमाते हैं उस मियां बीवी की अदा अल्लाह को बहुत पसंद आती है, बहुत अल्लाह को अच्छी लगती है कि शोहर तहज्जुद के लिए जागता है और बीवी को जगाता है, और बीवी नहीं जागती है पानी छिड़कता है, बीवी तहज्जुद के लिए जागती है शोहर को जगाती है, शोहर जागता नहीं है पानी छिड़कती है शोहर पर। जिस मियां बीवी के दरमियान नमाज के लिए बाहमी ताउन की फजा हो, नमाज के लिए एक दूसरे के मददगार हो मियां बीवी, अल्लाह रब्बुल इज्जत को यह जोड़ा बहुत पसंद है। ऐसे मियां बीवी बहुत अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद है। और बच्चे जब हो जाते हैं तो क्या हुक्म है? कहा मुरु औलादकुम बिस्सलाह वहुम अबनाउ सब्अ सनीन, तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाए तो नमाज का हुक्म दो। 7 साल से नमाज का हुक्म देना, अच्छा 7 साल से नमाज का हुक्म देने का मतलब 7 साल से पहले की जो जिंदगी है, 7 साल से पहले की जिंदगी में भी नमाज पढ़ाना चाहिए बच्चों से। कितनी हदीसें हैं भाई, कितनी हदीसें। हाँ हजरात सहाबियात प्यारे नबी के जमाने में मस्जिद आते हुए गोद के बच्चों को साथ लाया करती थी, 2, 3 साल, 4 साल, 5 साल की उम्र के बच्चों को मस्जिद लाया करती थी हजरत सहाबियात। और वो बच्चे बसा औकात दरमियाने नमाज रोने लगते, प्यारे नबी नमाज पढ़ा रहे होते, औरतों के हिस्से से बच्चों के रोने की आवाज आती तो प्यारे नबी फौरन नमाज मुख्तसर कर देते, अपनी किरात मुख्तसर करके फौरन रुकू में जाते और जल्द से जल्द नमाज खत्म करने की कोशिश करते कि कोई बच्चा रो रहा है उसकी मां बेचैन रहेगी। बच्चों का लिहाज करके नमाज शॉर्ट कर देते आप, मगर कभी यह नहीं कहा कि बच्चों को मस्जिद मत लाओ, नहीं नहीं कभी नहीं कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे, कैसे पढ़ते थे? आपकी नवासी थी, आपकी बेटी थी ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा, ज़ैनब की बेटी थी उमामा। हाँ उमामा, उमामा को यहां बिठा लेते आप, इमाम है आप मस्जिद नबवी में, अपनी नवासी उमामा को यहां कांधे पे बिठाए हुए नमाज पढ़ा रहे हैं आप। जब रुकू में जाना हो रुकू और सजदे में बच्ची को उठा दे बिठा देते बाजू, बिठा के रुकू और सजदा करते, और फिर सजदे से उठ के फिर जब क़याम के लिए उठते बच्ची को फिर से यहां बिठा लेते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्यों ये सब? हां शरीयत कहती है कि बच्चों के सामने नमाज का माहौल हो, उससे खुद ब खुद तरबियती नाहियत से बच्चों पर गैर मामूली असर पड़ेगा। इसलिए कहा मुरु औलादकुम बिस्सलाति वहुम अबनाउ सब्अ सनीन, तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाए ना, यहां 7 साल इसको सिन्न तमीज कहा जाता है शरीयत की नजर में, यानी वो उम्र का वो मरहला जहां से बच्चे के अंदर अच्छे और बुरे में तमीज करने की सलाहियत शुरू हो जाती है, नफा और नुकसान में तमीज करने की सलाहियत शुरू हो जाती है, बहुत कुछ समझने लगता है पहचानने लगता है 7 साल से बच्चा। इसलिए कहा जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाए ना तो नमाज का हुक्म दो बाकायदा। अच्छा कहा वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशर सिनीन, और तुम्हारे बच्चे जब 10 साल के हो जाएं और नमाज ना पढ़े, नमाज छोड़ने पर मारो ने मारो। देख रहे शरीयत, हदीसें पढ़ लो आप, शरीयत ने मारने की इजाजत बहुत कम दी है,
بہت بہت کم موقعوں پر دی ہے. اس میں سے ایک موقع یہ بھی, وہ بھی 10 سال کی عمر کا بچہ, کہا اگر تمہارے بولنے پر سمجھانے پر بھی نماز کو نہیں جاتا مارو. ہاں تاہم ایک بات یاد رہے, یہ جو مارنے کی بات ہے, مارنے سے مراد کیسی مار؟ ادب کی مار, شفقت کی مار, ایسی مار جس مار کا ڈر بیٹھے. یہ حیوانی مار نہیں, بعض لوگ ایسے پیٹتے ہیں ایسے پیٹتے ہیں, سمجھ رہے ہیں, حیوانوں کی طرح جیسے کوئی جانور ہو بچہ نہ ہو. شریعت میں ایسی مار کی ہرگز اجازت نہیں ہے, نہ ماں باپ کو اجازت ہے, نہ ٹیچر کو اجازت ہے, کسی کو اجازت نہیں حیوانوں جیسی مار مارنا کہ جیسے کوئی جانور ہو. شفقت کی مار, ادب کی مار, کہا اپنے بچوں کو مارو نماز چھوڑنے پر. آپ کو معلوم ہے 10 سال کی عمر کے بچے کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ نماز چھوڑنے پہ مارو. 10 سال میں بچہ نہ بالغ ہوتا, بالغ نہیں ہوتا 10 سال کی عمر کا بچہ. اور آپ کو معلوم ہے نماز کب فرض ہوتی ہے؟ نماز بالغ ہونے کے بعد فرض ہوتی ہے, بالغ ہونے کے بعد فرض ہوتی ہے. جو بچہ نابالغ ہے نماز اس پہ فرض ہی نہیں. دیکھو شریعت کہہ رہی ہے وہ بھی نماز چھوڑتا تو اسے مارو. اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جو بالغ ہو کے نماز چھوڑے وہ کتنا بڑا مجرم ہے شریعت کی نظر میں, یا نابالغ بچوں کو مارنے کی بات شریعت کہہ رہی ہے. سمجھ رہے؟ تو نماز بہت بڑی چیز ہے, اس کا اہتمام میں اس لیے کہہ رہا ہوں. الحمدللہ ہم میں سے آپ ہمارے بھائی ہماری بہت ساری نمازی ہیں, لیکن ہماری فیملیوں میں آپ سوچ لو اپنی فیملی, کوئی نہ کوئی ہے بے نمازی ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی, اور اس کی ہمیں فکر نہیں ہوتی ہے. سمجھ رہے؟ پوری فیملی کو نماز, دیکھو نماز کیا کہ آج ہی ایک آیت ہم گزرے سورہ مریم میں, ایک آیت آج گزرے ہم لوگ, فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. انبیاء کا ذکر کرنے کے بعد اللہ نے کہا ان انبیاء کے دنیا سے جانے کے بعد ایسی نسلیں آئی جن نسلوں نے نماز کو ضائع کر دیا, نماز کو ضائع کر دیا. اور جب نماز کو ضائع کیا تو کیا ہوا؟ واتبعوا الشهوات, نماز کو ضائع کیا اور شہوتوں کی پیروی میں لگ گئے. کیا مطلب؟ نماز ہمیں رب کا غلام بناتی ہے, نماز ہمیں اللہ کی غلامی سکھاتی ہے, اور جب ہم نماز نہیں پڑھیں گے اللہ کی غلامی نہیں کریں گے تو پھر ہم نفس کے غلام بن جائیں گے. اور نفس کیا کرے گا؟ خواہشات کے پیچھے لے کے جائے گا, شہوتوں کے پیچھے لے جائے گا. جہاں نماز ضائع ہوگی وہاں نفس پرستی آئے گی, وہاں شہوتوں کی پرستش آئے گی. اس لیے ایک ہے نفس کی غلامی اور ایک ہے رب کی غلامی. نماز ہمیں رب کا غلام بناتی ہے, اللہ کا غلام بناتی ہے. اس لیے ہم سب کو عہد کرنا چاہیے کہ ہم خود نمازی بنیں گے اور سارے فیملی ممبرز کو نمازی بنائیں گے. اور اس آیت میں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ایک بات کہی کہ لا نسألوک رزقا, اے پیغمبر آپ اپنے فیملی ممبرز کو نماز کا حکم دیجئے اور آپ خود عبادت صلات پہ جم جائیے, ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے, ہم آپ کو روزی دیتے ہیں. اہل علم کہتے ہیں کہ فیملی ممبرز کو نماز کا حکم دینے کے بعد اللہ نے کہا نحن نرزقک, ہم آپ کو روزی دیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا اللہ وعدہ کر رہا ہے کہ جس فیملی کے سارے ممبرز نمازی ہو جائیں میں ان کی روزی کی ضمانت میں لیتا ہوں, ان کی روزی کی گارنٹی میں لیتا ہوں. آج دیکھو ہماری آپ کی بہت سارے لوگوں کی زندگی کی بہت بڑی الجھن ہے, مسئلہ ہے روزی کا مسئلہ. محنت کرتے ہیں آمدنی نہیں ہوتی ہے, یا جو آمدنی ہوتی ہے ناکافی ہوتی ہے. روزی کو لے کر ہم میں سے بہت سارے پریشان رہتے ہیں, طرح طرح کی پریشانیاں ہوتی ہیں. کمائی کا ذریعہ نہیں ہے, یا کمائی ہو رہی تو برکت نہیں ہے. یہ آیت بتاتی ہے کہ روزی کا مسئلہ نماز سے بھی جڑا ہوا ہے. ایک طرف ہے کہ آپ کی محنت, آپ کی قابلیت, آپ کی صلاحیت, آپ کی کوشش, یہ سب اپنی جگہ بجا, لیکن روزی اور رزق کے کچھ روحانی اور معنوی اسباب ہیں. ان معنوی اسباب میں سے ایک نماز بھی ہے. اور نماز یعنی جس فیملی کے سارے ممبرز نمازی ہو, جو خاندان سارا کا سارا نمازی ہو, اللہ کا وعدہ ہے کہ میں ایسی فیملی پر رزق کے دروازے کھولوں گا
روزی اس سے نوازوں گا میں. تو اس لیے نماز نہ صرف ہماری آخرت بناتی ہے, نماز سے ہماری دنیا بھی بنتی ہے, نماز سے ہماری روزی اور رزق میں برکت آتی ہے, رزق میں اضافہ ہوتا ہے. اس میں محترم بھائیوں پیغام یہ ہے آج کے درس کا, ہم نمازی ہیں شکر رب العالمین کا, دیکھو کہ ہمارے فیملی ممبرز میں سے کوئی بے نمازی تو نہیں. اگر کوئی بے نمازی ہے ابھی سے محنت شروع کرو ان کے پیچھے, سمجھاؤ ان کو, اور بار بار سمجھانے سے بات اثر کرتی ہے. بیجا سختی مت کرو, سختی سے آدمی اور متنفر ہوتا ہے. محبت سے شفقت سے انہیں بار بار سمجھاؤ. قرآن کہتا ہے وذکر فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, نصیحت کیجئے کہ نصیحت ایمان والوں کو کبھی نہ کبھی فائدہ ضرور پہنچاتی ہے, فائدہ ضرور دیتی ہے. تو آپ دیکھیں گے اپنے فیملی ممبرز میں سے کون ہے جو نماز سے دور ہے, اور ان کے پیچھے آج ہی سے محنت کیجئے, اور محنت کے ساتھ ساتھ اللہ سے دعا بھی کیجئے. جہاں یہ دو چیزیں جمع ہو جائیں, ایک محنت اور ایک دعا, وہاں رزلٹ ضرور ملتا ہے, نتیجہ ضرور ملتا ہے. آپ محنت بھی کر رہے ہیں اور رب العالمین سے مانگ بھی رہے ہیں, دعا بھی کر رہے ہیں. تو ہم دعا کرتے ہیں رب العزت سے کہ پروردگار عالم ہم سب کو, ہم سب کی فیملیوں کو, ہمارے گھرانوں کو, ہمارے خاندانوں کو اللہ نمازی گھرانے بنائے, نمازی خاندان بنائے, نمازی فیملی بنائے. اللہ رب العزت زندگی کی آخری سانس تک ہمیں توحید پر اور عبادت صلات پر قائم رکھے. اللہم آمین, وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.